بین الاقوامی یوم معمرین کے موقع پر شہر میں بزرگ شہریان کی ریلی منعقد کی گئی۔ بزرگوں کے تئیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرانے کے مقصد سے اقوام متحدہ کی جانب سے ہر سال 1 اکتوبر کو بین الاقوامی یوم معمرین کے طور پر منایا جاتا ہے۔ اسی دن کی مناسبت سے بزرگ شہریان کے مختلف مسائل و مطالبات حکومت و انتظامیہ کے گوشے گزار کرنے کی خاطر سہیوگ جیشٹھ ناگرک سنگھ اور فیس کام کی جانب سے ناندیڑ شہر میں بزرگ شہریان کی ایک ریلی نکالی گئی۔ معروف سماجی خدمتگار اور جہدکار ڈاکٹر ہنس راج وائدے نے اس ریلی کی قیادت کی۔ یہ ریلی وزیر آباد سے نکل کر شیواجی پتلا ہوتے ہوئے دفتر ضلع کلکٹر پہنچی۔ وفد کی جانب سے ضلع کلکٹر کی معرفت وزیر اعلیٰ کو ایک میمورنڈم روانہ کیا گیا۔ اس میمورنڈم میں مطالبہ کیا گیا کہ بزرگ شہریان کے لیے روبے عمل لائی جانے والی سرکاری اسکیمات کو مؤثر طریقے سے نافذ کیا جائے، معمر شہریان کو دی جانے والی ماہانہ پینشن کی رقم میں اضافہ کیا جائے۔ اس ریلی کو مختلف سماجی تنظیموں جیسے پینشنرز ایسوسی ایشن اور ای پی ایس 95 کی تائید حاصل تھی۔